होकर 5 रुकनी बेंच ने जो फैसला दिया था कि सिविलियंस का ट्रायल जो है मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं हो सकता, न सिर्फ ये बल्कि उन्होंने कहा कि जो आर्मी एक्ट में 1967 में आर्मी एक्ट 1952 में के एक्ट में जो 1967 में जो तरमीम की गई जिसमें सेक्शन 21D की 2 शिकें थी वो मुंजबित की गई। वो 5 रुकनी बेंच ने 4 जजेस ने तो कहा कि वो जो है आइन से कलअदम मुतसव्वर की जाती हैं और चूँकि बुनियादी हकूक़ के वो मुतसादिम हैं इसलिए उन्हें कलअदम करार दिया गया। जबकि या अफरीदी साहब ने उस पर कोई राय नहीं दी, इसलिए कि FB अली के केस में वो 5 जज साहबान ने सुनी थी और उनका ख्याल ये था उस नुक्ते पर कि ये जो है 5 रुकनी बेंच से ज़्यादा जो जजेस को ये समाअत करना चाहिए, मगर उन्होंने भी इस चीज़ से इत्तफाक किया कि सिविलियंस का ट्रायल जो है वो मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं हो सकता और उन्होंने वो जो डिस्क्रिमिनेशन थी उसकी बुनियाद पर आर्टिकल 25 के बुनियाद पर और इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी पर उन्होंने जो है बाकी 4 जज साहिबान से जो है वो इत्तफाक किया। जस्टिस आयशा मलिक साहबा ने जो है उन्होंने कहा कि 10A जिस ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ की चूँकि खिलाफ वर्जी की गई है उन्होंने उस पर नुक्ता पर मेनली अपना फैसला दिया था, जिसको जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने अडॉप्ट किया, जो मेजॉरिटी जजमेंट जिसको कहते हैं। तो आज जब एतजाज़ आसन साहब की पटिशन की जो है उस पर बात हुई तो उसमें उन्होंने कहा इसमें कोई शहादत है ही नहीं सिरे से, जो रिकॉर्ड मंगवा के देखा, लेकिन उनको भी सजाएं हुई थी और सजाए मौत तक हुई थी। 400 कुछ लोगों को सजाए मौत दे दी गई थी। तो उन्होंने जो है इंटरनेशनल ICJ और यूनाइटेड नेशंस के उन्होंने कहा कि फ़ौरन जो है ये पाकिस्तान से इस्तदा की जाती है कि ये सिविलियंस का जो है मिलिट्री ट्रायल को बंद करें। ये जो है इंटरनेशनल कॉवेनेंट्स जिसका पाकिस्तान जो है सिग्नेटरी है वो उसकी खिलाफ वर्जी है, सरीहन खिलाफ वर्जी है, ये पढ़ के हमने सुनाया। फिर दूसरी बात ये है कि हमने ये भी बताया कि ये बुनियादी तौर पर जो ये नेटिव्स के लिए जो जिसको गदर ये कहते हैं, म्यूटनी कहते हैं, वो दरअसल इंडियन सब कॉन्टिनेंट में एक तहरीक चली थी जिसमें उन्होंने जो है जंग आज़ादी लड़ी थी, जिसको हम जंग आज़ादी कहते हैं वो म्यूटनी कहते हैं। उस म्यूटनी के पादाश में 1800 ये यानी वो बना था 1857 में जो है मिलिट्री आर्मी एक्ट की जो है ये डिस्पेंसेशन जो मिलिट्री जस्टिस का जो कॉन्सेप्ट आया और वो वॉर सिचुएशन में था, ये जंग की सिचुएशन में था। इसमें फिर मैंने जल्लांवाली की भी मिसाल दी। जल्लांवाला में जिस तरह जनरल डायर ने मैसेकर किया था वो भी एक आप सारों के सामने है कि वो मिलिट्री को ट्रायल किया गया था, एम्पावर किया था कि गुलाम रखने के लिए और उन पर तसल्लुत करके उनको सजाएं देकर उनको जो है मिलिट्री कोर्ट्स के ज़रिए उनको तो ये तसलसल जो चला आता था ये पाकिस्तान में बदकिस्मती से 67 में 1967 में 1952 वाला जो मिलिट्री एक्ट है वो 1911 का एक्ट रेप्लिका आया है पाकिस्तान में, यानी कॉलोनियल वो जो साम्राज्यी कुव्वतों का दिया हुआ कानून के हमें गुलामी में रखा जाए, हमने 1952 में उस एक्ट को बना लिया 1911 वाले को। और उस पर तुर्रा ये है कि 1967 में हमने 21D जो है उसमें ऐड कर दिया कि सिविलियंस को भी जो है इसके तहत आर्मी मिलिट्री एक्ट के तहत ट्राई किया जा सकता है। इस पर जो है सारी ये 67 की ये जो अमेंडमेंट की गई ये दरअसल ये था कि ईस्ट पाकिस्तान में जो एक उनका गम गुस्सा था लोगों का, उसको दबाने के लिए बुनियादी तौर पर ये फ़ौजी अदालतें बनाना मकसूद था। और फ़ौजी अदालतें जब बनाई गईं और फ़ौजी अदालतों ने जब सज़ाएं दी तो हमने देखा कि बंगाल के अवाम में जो गम गुस्सा और नफ़रत आई वो पाकिस्तान का जो है दोलख्त किया गया। खाकम बदहन हमने यही कहा कि खुदारा हम फ़ौज को मजबूत देखना चाहते हैं, लेकिन फ़ौज को उसी पैटर्न पर 1971 वाले में आज भी लाके खड़ा कर दिया गया है। फ़ौज को बिल्कुल इन चीज़ों से अलहदा होना चाहिए। सिविलियंस का ट्रायल सिविलियन अदालतें ही कर सकती हैं, कानून मौजूद है, उस कानून के तहत
اور پھر دیکھیں اس پہ عجیب بات ہے کہ یعنی 9 مئی والا جو عمران خان کو میں نے بار بار اس کا بھی ذکر کیا کہ 9 مئی کو عمران خان کو جو ہے غلط طریقے سے گرفتار کیا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ کی بائیو میٹرک کمرے سے، وردیوں میں جا کے گرفتار کیا گیا، اور اس کا سپریم کورٹ نے کہا کہ یہ انلیگل ہے، سینکچوری آف جسٹس میں آپ کیسے جو ہے گھس کر کسی کو گرفتار کر سکتے ہو جب وہ انصاف کے ایوانوں میں انصاف کا متلاشی ہے. تو وہ اس کو آزاد کیا سپریم کورٹ نے، اور اس کے ریئیکشن میں جو کچھ ہوا پھر ہم نے کہا کہ جی آئی جی سے 5 سوال آئی جی سے کرتے ہیں. یہ خاص ہدایت تھی چودھری اعتزاز کی کہ یہ 5 سوال جو ہے ہم کرتے ہیں آئی جی. اس دن انہوں نے جو ہے 399 مقدمات درج کیے، 399 مقدمات، ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو گرفتار کیا گیا. تو بھائی اس دن 9 مئی کو کدھر تھی پولیس، کدھر سے آئی جی صاحب جو بڑے دبنگ اس وقت کرتے ہیں؟ 5-6 گھنٹوں تک کوئی جلتا رہا، کوئی جو کچھ ہوتا رہا، پیریڈ ہوتی رہی، کسی کا کوئی نظر نہیں آیا. کسی ایس ایچ او کو جو ہے وہ باز پرس نہیں ہوئی کہ بھائی تمہارے تھانے سے ایک کراؤڈ گزر رہا ہے اور یا وہ آگ لگا رہا ہے یا کوئی توڑ پھوڑ کر رہا ہے یا امن عامہ میں خلل اندازی ہو رہی ہے، تم کدھر سے؟ کسی ایک کو جو ہے پولیس والے ایس ایچ او کو، تھانوں کو نوٹس نہیں دیا. یعنی ریس کورس روڈ سے لے کے اور کینٹ سے لے کے اور پتہ نہیں کہاں 18 تھانوں میں پرچے ہوئے ہیں ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کے. تو پوچھے، میں تو وہاں سے MNA بنا ہوں، وہ کور کمانڈر ہاؤس میرے ہی حلقے میں ہے، تو وہاں تو اتنے نکے لگے ہوئے، وہاں تو اتنی زیادہ سیکیورٹی ہوتی ہے، تو کدھر تھی اس دن سیکیورٹی؟ تو میں نے یہ بھی باور کروانے کی کوشش کی کہ جب یہ تقاضا کیا جاتا ہے کہ جوڈیشل کمیشن بنائیں، کیا یہ سازش کو جنم لینے کے لیے سازش تو نہیں کی گئی؟ کیا کسی ایک فرد کو یا ایک پارٹی کو یہ جو ہے تتر بتر شیرازہ اس کا بکیف کا ختم کرنے کی جو ہے یہ سازش تو نہیں ہوئی ہے، اور کیسٹرڈ تو نہیں ہے یہ سارا؟ تو یہ ان چیزوں کو جو ہے اگر آپ دیکھیں اس کسوٹی پر پرکھیں تو پھر آرمی ایکٹ کا اور آرمی کے ٹرائل کا تو کوئی جواز نہیں بنتا ہے، کیونکہ پہلے دن ہی آرمی چیف اور ISPR کہتی ہے کہ ہمارے پاس ناقابل تردید شواہد ہیں اور ہم ان کو یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. تو کور کمانڈرز نے بھی یہی کہا، فارمیشن کمانڈرز نے بھی یہی کہا. تو اس کے بعد آپ کرنل سے توقع کرتے ہیں اور 2 میجر سے کہ وہ انصاف کریں گے، جبکہ آرمی چیف اور کور کمانڈرز اور فارمیشن کمانڈر سارے فتویٰ دے چکے کہ ناقابل تردید شواہد ہیں، ہم کسی کو نہیں چھوڑیں گے. اس کے بعد ملٹری کورٹس کے ٹرائل کا تو کوئی جواز بنتا ہی نہیں ہے، اور نہ ہی وہ انصاف کر پا سکتے ہیں، نہ ہی وہ اس کسوٹی پر آزاد عدلیہ اسے کہا جا سکتا ہے. اور میں نے یہ بھی مثال دی کہ ایک دفعہ ہائی کورٹ بار کے صدر، یہ کافی پہلے کی بات ہے، وہ ملٹری ٹرائل ایک کرنے کے لیے گئے. ملٹری ٹرائل کرنے کے لیے گئے تو جو پریزائڈنگ آفیسر تھا اس کو کہتے ہیں کہ جب وکیل صاحب نے تو کہنا تھا یہ جھوٹا کیس ہے، اس نے کہا اچھا تم جھوٹا کیس کہتے ہو، یہ دیکھو سرکار نے کیس بنایا ہے، اچھا سرکار پر تم الزام لگا رہے ہو، اس لیے تم جو ہے ہائی ٹریزن کے مرتکب ہو. وکیل صاحب کو بٹھا لیا کہ تم بھی ملزم ہو. وہ ہم نے شور مچایا جسٹس کیانی چیف جسٹس سے کہ جی وکیل وہ بیچارہ ملٹری کورٹ میں وکالت کرنے گیا ہے ملزم کی، اور اسے وہ جو ملٹری کورٹ ہے اس نے بٹھا لیا ہے کہ تم سرکار پر الزام کیوں لگا رہے ہو، اس لیے تم بھی ملزم ہو. تو پھر کیانی صاحب نے، جنرل بختار تھا وہ اپنا کور کمانڈر تھا لاہور کا، اسے کہہ کر تو پھر وکیل صاحب کو جان چھڑوائی. تو یہ اگر عالم ملٹری کورٹس کے انصاف کا معیار ہے، اور اسی طرح FCR، اسی طرح جو ہے کوئٹہ کلات آرڈیننس کے میں نے حوالے دیے، اسی طرح کرمنل لا جو ہے 1968 کے حوالے دیے، جو میمن کے کیس میں، عزیز اللہ میمن کے کیس میں سپریم کورٹ نے ان کو قوانین کو ہی کالعدم قرار دے کے انہوں نے کہا 2 قسم کے قانون جو ہے وہ ایک ملک میں نہیں ہو سکتے ہیں، پیرلل جوڈیشل سسٹم نہیں ہو سکتا ہے. تو یہ مسلمہ ہمارے اپنے فیصلہ جات موجود ہیں، ان کی روشنی میں میں نے یہی باور کروایا کہ خدا را وہ غلطی مت دہرائیں
کہ 1971 والی، کیونکہ ہم نے آدھا ملک جو ہے گنوا دیا یہ جو ہے ملٹری کورٹس لگا کر اور لوگوں کے اندر نفرت پیدا کر کے. ہم چاہتے ہیں کہ فوج ہماری ان چیزوں سے باہر رہے. آتش نیوز پاکستان کے سب سے بڑے نیوز نیٹ ورک کا حصہ بننے کا سنہری موقع. ملک بھر سے درج ذیل آسامیوں کی ضرورت ہے. بیورو چیف، ڈیپٹی بیورو چیف، ویڈیو ایڈیٹر، سٹی رپورٹر، تحصیل رپورٹر، ڈسٹرکٹ رپورٹر، کرائم رپورٹر، پریس رپورٹر، نمائندہ، نامہ نگار. چیف ایگزیکٹو سید جمشید بخاری. مزید معلومات کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں.